صدق اللہ العظیم صدق رسول النبی کریم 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 امداد قران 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 امداد قران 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 حضرت جو ہم آزاد کو دردی دنیا شاد شاد یا غوثیاں مستقیر یا غوثیاں مستقیر یا غوثیاں مستقیر اور دم دم میرے رب پہ رواں دم دم میرے رب پہ رواں ہے نام محمد کہ میرے لیے راہ ہے جہاں ہے نام محمد گنج بخش فیضِ عالم اظہار نور خدا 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 گنج بخش فیضِ عالم مظہر نور خدا ناک سارا پیر کامل کاملان رہنما ناک سارا پیر کامل کاملان رہنما اور ثم قال العالم ثم قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من كنت مولا هو فهذا علي بن مولا اور ثم قال اللہ تبارک و تعالی ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما کوئی زبان خاموش نہ ہو محبت دار میرے قریب ایک بار ایمان کا دعائے پاک کا نام پیش کرو الصلاۃ والسلام علیک یا سید یا رسول اللہ الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وصحابك يا نور نور الله عزيزا محتشم بلا تبهيد گفتگو جملات استباد پیش کرانے ہیں حمد باری تعالیٰ آغاز کریے کیونکہ میں نے بڑا حکم ملے آئے کہ جلد جلد سنا خان پیش کرنا ہے مختصر حادث روحانی میرے محبتہ دے حامل بلکہ میرے استاد کہلو کہ جو خوش سنبھالی ہے تے الحمدللہ نبیل حسان بھائی نے قائد کیتا ہے اللہ کریم انہوں داریان دی خوش کے رنوازے ایک وری اپنے بیٹھا نہ سبوت دیو دونوں حد چکے ایدہ سبحان اللہ خم من پتا چلے کہ آل نبی اولاد حدید نوکر تبکتے تیرے کاری بڑھ کے بیٹھے دونوں حد چکے نعرہ رسالے